أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر الميامين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. اللهم عجل لوليك الفرج وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره، واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول يوم عداوتهم وظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فمن كلام لمولانا الإمام علي بن الحسين زين العابدين صلوات الله وسلامه عليه، فالحضر الحضر من قبل الندامة والحسرة والقدوم على الله والوقوف بين يديه. وتالله ما صدر قوم قط عن معصية الله إلا إلى عذابه، وما آثر قوم قط الدنيا على الآخرة إلا ساء منقلبهم وساء مصيرهم. وما العلم بالله والعمل بطاعته إلا إلفان مؤتلفان. فمن عرف الله خافه فحثه الخوف على العمل بطاعة الله. وإن أرباب العلم وأتباعهم الذين عرفوا الله فعملوا له ورغبوا إليه، وقد قال الله: إنما يخشى الله من عباده العلماء. فلا تلتمسوا شيئا في هذه الدنيا بمعصية، واشتغلوا في هذه الدنيا بطاعة الله، واغتنموا أيامها، واسعوا لما فيه نجاتكم غدا من عذاب الله، فإن ذلك أقل للتبعة وأدنى من العذر وأرجى للنجاة. فقدموا أمر الله وتاعته وتاع من أوجب الله تاعته بين يدي الأمور كلها، ولا تقدموا الأمور الواردة عليكم من طاعة التواغيت وفتنة زهرة الدنيا بين يدي أمر الله وتاعته وتاعة أولي الأمر منكم. واعلموا أنكم عبيد الله ونحن معكم، يحكم علينا وعليكم سيد حاكم غدا، وهو موقفكم ومسائلكم. فأعدوا الجواب قبل الوقوف والمساءلة والعرض على رب العالمين. يومئذ لا تكلم نفس إلا بإذنه. واعلموا أن الله لا يصدق كاذبا ولا يكذب صادقا، ولا يرد عذر مستحق، ولا يعذر غير معذور،
بل لله الحجة على خلقه بالرسل والأوصياء بعد الرسل، فاتقوا الله واستقبلوا من إصلاح أنفسكم وطاعة الله عز وجل. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإن خير الزاد التقوى. بندگان خدا، میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی تلقین کرتا ہوں، جو کہ بہترین ذخیرۂ آخرت ہے، بہترین زاد راہ ہے. گزشتہ جمعہ مولا امام زین العابدین صلوات اللہ وسلم علیہ آپ کا ایک کلام مبارک، جو ایک مفصل خطبہ ہے، کتاب تحف العقول میں یہ خطبہ ذکر ہے، اس کا ایک حصہ گزشتہ جمعہ آپ کی خدمت میں میں نے عرض کیا، اور اس کا یہ دوسرا اور آخری حصہ ہے جو آپ کی خدمت میں نے پیش کی. مولا امام زین العابدین صلوات اللہ وسلم علیہ، اس میں زمانے کے فتنوں، گمراہیوں، بدعتوں اور ضلالتوں سے کس طرح سے نکلا جائے، اس کا حل اس کلام مبارک میں آپ نے ارشاد فرمایا، جو کہ گزشتہ جمعہ میں آپ کی خدمت میں آج کر چکا ہوں، اور اس کا یہ دوسرا حصہ ہے جس میں آپ فرماتے ہیں، مجھے اپنی جان کی قسم، اس سے قبل بھی تم کئی فتنوں گمراہوں سے گزر چکے ہو، اور سابقہ تجربات کی روشنی میں گمراہوں، بدعتوں، بدعت گزاروں اور ظالموں سے دوری اختیار کرنا اب تمہارے لیے سہل ہونا چاہیے، آسان ہونا چاہیے. پس خدا سے مدد طلب کرو، اسی کی اطاعت کی طرف پلٹ آؤ اور اسی کی اطاعت اور پیروی کرو. جو اولا بتاع ہیں، جو جن کے اطاعت کرنے کا حق ہے، جس کے پیروی کرنے کا حق ہے، نہ اس کی اطاعت جس کی لوگ پیروی کرتے ہوں. بس ڈرتے رہو اور ہمیشہ خوف کی حالت میں رہو، اس سے قبل کی ندامت و حسرت تمہیں گھیر لے. یاد رکھو کہ تمہیں حساب و کتاب کے لیے بارگاہ الہی میں حاضر ہونا ہے، اور اس کے حضور کھڑے ہو کر حساب و کتاب دینا ہے. اور اللہ کی قسم، لوگ تو خدا کی نافرمانی کی وجہ سے صرف اس کے عذاب کی طرف ہی روانہ ہو سکے ہیں، اور کسی قوم نے دنیا کو آخرت پر ترجیح نہیں دی، مگر یہ کہ ان کی بازگشت اور انجام برا ہی ہوا ہے. اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں علم و عرفان اور اس کی اطاعت پر عمل دونوں ہی اکٹھے رہنے والے ساتھی اور دوست ہیں. علم و عمل آپس میں ایک دوسرے سے مربوط ہیں. پس جو اللہ تعالیٰ کو پہچان لے گا، جو اپنے رب کو پہچان لے گا، وہ اس سے خائف رہے گا، اس کے عذاب سے ڈرتا رہے گا. تو یہ خوف اور یہ ڈر اسے اللہ کی اطاعت کے مطابق عمل کرنے پر ابھارے گا. اور حقیقت تو یہ ہے کہ ارباب علم اور ان کے پیروکار وہی لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے اپنے رب کو پہچان لیا اور اپنا ہر عمل اس کی خاطر انجام دیا، اور وہ اس کے شفتہ اور عاشق ہوئے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے
انما يخشى الله من عباده العلماء. بتحقیق اللہ سے تو اس کے بندوں میں سے صرف علماء ہیں جو اس سے ڈرتے ہیں. اس لیے اس دنیا میں کوئی چیز معصیت الہی کے سہارے مت ڈھونڈو، اور اس دنیا میں اللہ کی اطاعت کے ذریعے مشغول و مصروف رہو، اور اس دنیا کے ایام کی مہلت کو غنیمت سمجھو، اور اس دنیا میں ان چیزوں کے لیے کوشش اور سعی کرو جو کل تمہیں عذاب الہی سے نجات دلا سکے. چنانچہ تمہاری یہ روش اور تمہارا یہ طریقہ تاوان اور سزا کو نہایت کم کرنے والی، اور عذر کو قبولیت سے نزدیک تر کرنے والی، اور نجات کے لیے امید افزا تر ہوگی. پس اللہ تعالیٰ کے امر، اس کی اطاعت، اور ان لوگوں کی اطاعت کو جن کی اطاعت اللہ نے واجب قرار دی ہے، اپنے سامنے تمام کاموں پر مقدم رکھو، اور ان کاموں کو جو اکثر تمہیں درپیش ہو جاتے ہیں، جیسے سرکشوں کی اطاعت و پیروی، دنیاوی زرق و برق کی محبت میں مبتلا ہونا، تم ان کو اللہ تعالیٰ کے حکم، اس کی اطاعت اور اپنے صاحبان عمر کی اطاعت اور تابع داری پر مقدم رکھنا اور انہیں ترجیح دینا. اور یہ بات جان لو کہ تم سب در حقیقت اللہ کے غلام ہو. وَنَحْنُ مَعَكُمْ، اور ہم تمہارے ساتھ ہیں. وہ آقا اور حاکم فردائے قیامت کو ہم پر اور تم پر حکم چلائے گا، وہ تمہیں اپنے سامنے کھڑا کر کے تم سے باز پرس کرے گا، اس لیے تم اس کے حضور حساب و کتاب کے لیے کھڑے ہونے اور اس کے سامنے اپنا حساب پیش کرنے کے لیے تیار رہو. اور جبکہ یہ دن ایسا ہوگا کہ جب کوئی شخص بھی اس کے سامنے اس کی اجازت کے بغیر بول نہیں سکے گا. اور تمہیں علم ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کسی جھوٹے کی تصدیق نہیں کرتا، اور نہ کسی سچے کو جھٹلاتا ہے، اور نہ کسی مستحق کے عذر کو رد کرتا ہے، اور کسی ناقابل قبول عذر کو مانتا ہے، بلکہ یہ طے ہے کہ اللہ تعالیٰ کی حجت و دلیل اس کی مخلوقات پر رسولوں اور بعد میں ان کے نائبین کے ذریعے غالب اور قاطع ہوتی ہے. لہذا تم اللہ سے ڈرو اور اپنے نفوس کی اصلاح کرو. اللہ کی اطاعت اور ان لوگوں کی فرمان برداری کی جانب توجہ کرو جن کو اس کی جانب سے اپنی اطاعت کروانے کے لیے عہدہ ولایت ملا ہوا ہے. کبھی ایسا بھی ممکن ہے کہ کوئی شخص اللہ کے حضور اپنے گزشتہ کل کی حقوق خدا کے بارے میں کی گئی کوتاہیوں پر نادم و پشیمان ہو ہی جائے. چنانچہ تم اللہ تعالیٰ سے بخشش اور مغفرت طلب کرو، اور اس سے توبہ کرو کہ وہ توبہ قبول کرنے والا ہے اور گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اور تم جو کچھ بھی کرتے ہو خدا اچھی طرح جانتا ہے. تم گناہگاروں کی صحبت، ظالموں کی مدد و نصرت، بدکاروں کی ہمراہی و معیت سے ہوشیار رہو، اور ان کے فتنوں سے بچ کر رہو، اور ان کی درگاہوں کے آنگن سے ہی دوری اختیار کرو. اور یہ بات جان لو کہ جس نے بھی اولیاء اللہ کی مخالفت کی اور اللہ کے دین کے علاوہ کسی اور دین و آئین پر چلا، اور ولی خدا کے امر کے بجائے اپنا حکم چلایا، اور استبداد و آمریت کی راہ اختیار کی، تو وہ جہنم کی ایسی آگ میں ہوگا جس میں شعلے بھڑک رہے ہوں گے، اور ایسی آگ جو بدنوں کو کھا رہی ہے. ایسے بدن جن سے روحیں باہر نکل چکی ہیں، ان کی سخت دلی اور بدبختی نے ان پر قابو پا لیا ہے کہ گویا وہ ایسے بے حس مردے ہیں جو آگ کی حرارت و گرمی کو محسوس ہی نہیں کر پاتے. اے صاحبان بصیرت، عبرت پکڑو، اور اللہ نے جو تمہاری رہنمائی کی ہے اس پر اس کا شکر ادا کرو. تم یہ بات اچھی طرح جان لو اور سمجھ لو کہ تم اللہ کے احاطہ قدرت سے نکل کر کسی اور کی قدرت و حکومت کے دائرے میں جا نہیں سکتے. اللہ ہر آن تمہارے ہر عمل کو دیکھ رہا ہے. پھر تمہیں اسی کے پاس واپس جانا ہے،
اس لیے تم اس وعد و نصیحت سے فائدہ اٹھاؤ اور نیک لوگوں کے آداب و تہذیب سے اپنے آپ کو مزین کر لو، اپنی تربیت کر لو۔ خداوند متعال ہمیں مولا امام زین العابدین صلوات اللہ وسلم علیہ آپ کے ان فرامین پر، آپ کے ان فرمائشات پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عنایت فرمائے۔ باری الہ ہماری تمام طاعت و عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمارے محرومین کی مغفرت فرما، تمام مؤمنین و مؤمنات دنیا میں جہاں کہیں بھی آباد ہیں سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما، سب کو صحت و سلامتی و طول عمر عنایت فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، سب کی مشکلات کو آسان فرما، جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ اور عاجلہ عنایت فرما، جو مقروض ہیں انہیں بار قرض سے نجات عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار کے اسباب عنایت فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق روزی میں وسعت و برکت عنایت فرما، پروردگار جو بے گناہ اسیر ہیں انہیں جلد از جلد رہائی عنایت فرما۔ پروردگار تمام مسلمانوں عالم کو اتحاد و اتفاق کی طاقت و قوت عنایت فرما، پرچم اسلام کو سربلند و سرفراز فرما، دشمنان اسلام جو ہدایت کے قابل نہیں انہیں نیست و نابود فرما، دشمنان اسلام، دشمنان مکتب تشیع اسلام کے خلاف، مکتب تشیع کے خلاف جو سازشیں کر رہے ہیں پروردگار، ان کے ان تمام مکر و فریب اور ان کی ان تمام سازشوں کو انہی کی طرف واپس پلٹا دے۔ باری الہ ظالموں کو ظالموں کے ذریعے نابود فرما۔ باری الہ منجی عالم بشریت آقا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں سے قرار دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام، رب الأرباب وإله كل مألوه وخالق كل مخلوق ووارث كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط، أنت الله لا إله إلا أنت الأحد المتوحد الفرد المتفرد، وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم، والصلاة والسلام على محمد النبي رحمة سيد المرسلين وعلي بن أبي طالب سيد الوصيين وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وحسن المصطفى حجة الله على الخلق أجمعين والحسين شهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باق علم الأولين والآخرين وجعفر ابن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين وموسى ابن جعفر الكاظم من أولاد النبيين وعلي ابن موسى الرضا من عترة بررة المتقين ومحمد ابن علي الجواد ولي المؤمنين وعلي ابن محمد السراج المنير إمام الخاشعين والحسن ابن علي سيد الأوسياء المنتجبين والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد آبائه على خلقك المودع النبيك ووارث علم الماضيين من الوسيين
الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما مليت ظلما وجورا وعجل لنا اللهم ظهوره إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. مؤمنين الكرام، حالات حضر پر گفتگو کرنے سے قبل ایک ضروری مسئلہ نماز جمعہ سے متعلق. گزشتہ جمعہ بھی وقت کی کمی کے باعث میں آپ کی خدمت میں عرض نہیں کر سکا. نماز جمعہ کے حوالے سے جو شرائط ہیں وہ تمام مراجعین کے نزدیک، دو شرائط تو سب کے نزدیک ہیں کہ ایک جامع مسجد اور دوسرے جامع مسجد کے درمیان 3.5 کلومیٹر کا فاصلہ ہو، اور کم سے کم 5 یا 7 مامومین ہوں تو جمعہ منعقد ہو سکتا ہے. یہ شرائط تمام مراجعین عظام کے نزدیک ہے، لیکن آیت اللہ العظمیٰ آقا سید علی حسینی سیستانی کے نزدیک ایک شرط اور بھی ہے، اور وہ شرط یہ ہے کہ اول زوال عرفی کے ساتھ نماز جمعہ شروع ہو اور 40 یا 45 منٹ کے اندر مکمل ہو تو پھر واجب کی نیت سے آپ جمعہ نماز پڑھ سکتے ہیں. یہ میں مسئلہ میں آپ کی خدمت میں جو استفتاء کیا گیا ہے وہ میں عرض کر رہا ہوں. نماز جمعہ کا وقت اول زوال عرفی ہے، اور اول زوال عرفی میں یہ نقطہ قابل توجہ ہے کہ اگر خطبہ 40 منٹ کا ہو اور پھر فوراً بغیر فاصلے کے نماز جمعہ تمام شرائط کے بجائے لائے جائے تو وہ نماز صحیح اور کافی ہے، اور نماز ظہر پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر نماز جمعہ کا خطبہ 40 منٹ سے لے کر 1.25 گھنٹے تک ہو جائے تو احتیاط کی جائے، اور احتیاط واجب کی بنا پر نماز ظہر بھی بجا لائے. اور اگر اس سے یعنی 75 منٹ سے زیادہ ہو جائے، 1.25 گھنٹے سے زیادہ ہو جائے، تو ظاہراً اس صورت میں جمعہ کافی نہیں ہے اور ظہر بھی پڑھنا ہوگا. تو یہ مسئلہ ہے. اور ابھی ان ایام میں چونکہ سردیوں میں ظہر کا وقت تقریباً 12:18 اور آج 12:23 تھا، اور اگلے جمعے 12:25 اول ظہر کا وقت ہے، لہٰذا اگر یہ شرط پورا نہ ہو، وقت میں اگر تاخیر ہو جائے تو پھر نماز جمعہ میں اشکال ہے. لہٰذا انشاءاللہ اگلے جمعے سے، بلکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ اول ظہر کے ساتھ، اول زوال کے ساتھ تمام مساجد میں نماز جمعہ منعقد ہونا چاہیے، لیکن مومنین کے سہولت کے پیش نظر وقت کو آگے بڑھا دیا جاتا ہے. لیکن کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ اگلے جمعے، چونکہ 12:25 پر نماز جمعہ کا وقت ہے یعنی زوال کا وقت ہے، تو 12:25 اور 12:30 کے درمیان انشاءاللہ اذان ہوگی، اور اذان کے فوراً بعد نماز شروع ہوگی یعنی خطبے شروع ہوں گے. اور کوشش ہوگی کہ 1:10 تک
نماز مکمل ہو جائے، یعنی دونوں خطبے اور نماز مکمل ہو جائے تاکہ وقت کی جو شرط ہے آیت اللہ العظمیٰ سید علی حسینی سیستانی کی نظر میں، تو یہ وقت کے اندر نماز منعقد ہو تاکہ مومنین کے لیے کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ لہٰذا ہماری کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ اگلے جمعہ سے بعض اوقات وقت آگے چلا جاتا ہے، بعض اوقات 12:47, 12:48 پر زوال کا وقت ہوتا ہے، تو اس وقت کو تو آپ پیچھے تو نہیں لا سکتے، تو لیکن جو وقت اس وقت سردیوں میں یہ نومبر دسمبر میں جو وقت جو 12:20 یا 12:23 پہ ہے، تو اس کو ہم انشاءاللہ کر سکتے ہیں۔ اور اطلاع تو یہ ہے کہ عموماً جتنے بھی مومنین آفیسز میں ہوتے ہیں ان کو بعض کو 12 بجے، بعض کو 12:15 بجے اور 12:30 بجے جمعہ کے لیے ان کو رخصت دی جاتی ہے، لہٰذا مومنین آ سکتے ہیں۔ بہرحال چونکہ یہ مسئلہ شرعی ہے، تو مومنین کی سہولت اپنی جگہ پہ لیکن شرعی مسئلہ اپنی جگہ پر ہے، لہٰذا اس وقت کا آپ خیال رکھیے۔ ان مرتبہ درود بھیجیے محمد والے محمد۔ جو اس وقت جو صورتحال ہے اس حوالے سے چند چیزیں ہیں جو میں آپ کی خدمت میں پچھلی دفعہ بھی عرض کرنا چاہتا تھا، لیکن وقت کی کمی کے سبب وہ بات رہ گئی ہے۔ اس وقت ابھی آپ دیکھیے کہ فیفا ورلڈ کپ ہو رہا ہے قطر میں۔ قطر ایک چھوٹا ملک ہے، اس وقت پوری دنیا کا میڈیا مسلسل مخالفت کر رہا ہے۔ کیوں مخالفت کر رہا ہے؟ اس لیے کہ وہ چاہتے ہیں کہ مادر پدر آزاد جو جی میں آئے، فسق و فجور گناہ عام ہو، تاکہ آزادی سے وہ شراب پی سکیں، زنا کر سکیں، سب کچھ کر سکیں۔ لیکن قطر نے 240 ارب ڈالر صرف کر کے یہ شرط رکھی ہے کہ ہماری جو روایات ہیں ان کا جو احترام کرے گا، اسلامی تعلیمات کا احترام کرے گا، اسے جس کو آنا ہے آ جائے، جس کو نہ آنا ہو وہ بھاڑ میں جائے ہماری طرف سے، لیکن ہم اپنی اسلامی تعلیمات اور روایت سے ایک قدم بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ یعنی چند دنوں کے لیے ہم اپنی اسلامی تعلیمات اور اپنے رسم و رواج اور اپنے رسومات سے ہم ہاتھ اٹھا لیں، آپ کی خاطر یہ ہو نہیں سکتا۔ لہٰذا آپ کو اگر آنا ہے تو ہماری شرائط کے اوپر آپ کو آنا ہوگا۔ چھوٹا سا ملک اور اس کا یہ استقامت یہ ہمارے لیے درس ہے۔ اور ہم ایک ہمارا ملک ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان، نہ یہاں پر اسلام ہے اور نہ جمہوریت ہے، نہ یہاں نظام اسلامی ہے اور نہ ہی جمہوریت ہے، بلکہ یہاں پر حکومت اور نظام کسی اور کا ہے۔ بہرحال یہ ہمارے لیے ایک درس عبرت ہے کہ جہاں قطر جیسا ایک چھوٹا سا ملک تمام اقوام عالم کے سامنے ڈٹ کر کھڑا ہوا ہے اسلامی تعلیمات اور اپنے رسوم و رواج کی حفاظت کے لیے، اور وہاں پر اسلامی جمہوریہ پاکستان کہ جو اسلام کے نام پہ بنا، وہاں ٹرانسجینڈر کے حوالے سے میں نے گزشتہ جمعہ بھی عرض کیا، بل کے ذریعے سے کوشش کی گئی اور اب اس کے اوپر فلمیں بنائی جا رہی ہیں تاکہ معاشرہ مکمل طور پر بے دین ہو جائے، فسق و فجور عام ہو، اور الحمدللہ وہ اس کو بینڈ کر دیا۔ 11ویں جماعت کے نصاب میں، پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ میں اسلامی تعلیمات، اسلامی نظام سے متعلق
کچھ موارد تھے ان میں جو سوال ڈالا گیا تھا کہ وہ کون کون سی چیزیں ہیں جو انسان کی اور ایک ملک کی ترقی کے لیے رکاوٹ ہیں اس میں وہ جواب میں لکھا ہوتا ہے کہ کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے جو رکاوٹ ہے وہ اسلامی سود کے خلاف نظام ہے ربا کے خلاف کا جو نظام ہے جو اسلام کہتا ہے کہ ربا حرام ہے سود حرام ہے یہ ملک کی ترقی کے لیے رکاوٹ ہے اور دوسری چیز حجاب رکاوٹ ہے لیکن الحمدللہ ابھی خبر آ رہی ہے کہ اس پر حکومت نے الحمدللہ اسٹینڈ لیا ہے اور اس نصاب کو بینڈ کر دیا ہے الحمدللہ یہ ایک اچھی پیش رفت ہے اور اس وقت یوکرین اور روس کے جنگ کی جو کیفیت ہے یہ اس میں پورا یورپ اب لپیٹ میں آ رہا ہے اور اس ضمن میں ایک چھوٹا سا جملہ کہ یوکرین کے ساتھ اقوام متحدہ کا جنرل سیکرٹری کہتا ہے کہ یوکرین کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو دیکھ کر مجھے راتوں کو نیند نہیں آتی اور اس کے جواب میں روسی وزیر خارجہ نے بہت زبردست جواب دیا ہے روسی وزیر خارجہ کہتا ہے کہ جنرل سیکرٹری یوکرین کو فلسطین افریقہ یا عرب ممالک سمجھ لیں اور روس کو امریکہ سمجھ لیں تو پھر نیند آنا شروع ہو جائے گی اور آج کل جو حالیہ واقعات ہیں ایران اسلامی میں جو کچھ ہو رہا ہے اور اس ضمن میں رہبر معظم نے جو خطاب فرمایا اب اس کا وقت نہیں ہے لیکن ایک جملہ جو بہت اہم ہے کیا فرماتے ہیں آج سیاسی سائنسی ثقافتی اور اقتصادی بالادستی رفتہ رفتہ مغربی طاقتوں کے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہے نئے ورلڈ آرڈر میں یہ بالادستی مغرب سے ایشیا کو منتقل ہو جائے گی ایشیا علم و سائنس اقتصاد و سیاسی عسکری قوت کا مرکز بن جائے گا اور سامراجی طاقتوں کی بساط انشاءاللہ لپیٹ دی جائے گی پروردگار تمام مسلمانان عالم جہاں کہیں بھی آباد ہیں مخصوصاً وہ مومنین مومنات جو مختلف نقاط جہان میں مشکل میں ہیں تکلیف میں ہیں ان سب کی جان مال عزت و آبرو کے حفاظت کے لیے مجاہدین اسلام کے فتح و نصرت کے لیے بالخصوص برائے تعجیل ظہور فرزند زہرا آقا امام زمانہ تین مرتبہ بلند آواز سے درود پڑھیے یہ جو مسئلہ میں نے عرض کیا نماز جمعہ کے وقت کی جو شرط ہے کہ اول زوال شریف کے ساتھ شروع ہو اور 40-50 منٹ کے اندر مکمل ہو یہ صرف یہ شرط آیت اللہ العظمیٰ آقا سید علی حسینی سیستانی کے مقلدین کے لیے ہے دیگر تمام مراجع عظام کے نزدیک یہ شرط نہیں ہے دیگر تمام مراجع عظام کے نزدیک صرف وہ دو شرطیں ہیں کہ ایک جامع مسجد دوسری جامع مسجد کے درمیان 3.5 کلومیٹر کا فاصلہ ہو اور مامومین کم سے کم 5 یا 7 ہوں اور یہ شرط صرف آیت اللہ العظمیٰ آقا سید علی حسینی سیستانی کے مقلدین کے لیے ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفره انہ کان توابا صدق اللہ العلی العظیم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ